चलिए नमस्कार। बाबूजी आले आले जानते हो? अब किसे मैं आज ऐसे सेंटेंस से शुरू करना चाह रहा हूँ। सीमा सुन इसे। कुतुबुद्दीन बाबा कहते हैं, तुम अपनी मजबूरियों को बाजू में रखो। तुम अपनी मजबूरियों को बाजू समझती हो? हाँ, सीधे हाथ वाला बाजू नहीं, बाएं हाथ वाला रखो और भगवान से कहो आपको चाहता हूं, और भगवान को कहो कि आपको चाहता हूं, मजबूरियों को नहीं। आपको चाहता हूं, मजबूरियों को नहीं। मजबूरियों के अंदर से आपका मालिक लोगों की तरफ जाने का रास्ता बिल्कुल मुश्किल है। मतलब समझ गए? नहीं, उसका नहीं समझे। मजबूरियों के अंदर अगर आप यही कहते रहो कि मैं मजबूर हूं, तो आप भगवान के पास नहीं जा सकते, क्योंकि आप यहां तक आएंगे ही नहीं। मजबूरियों के अंदर से आपका मालिक लोगों की तरफ जाने का रास्ता बिल्कुल मुश्किल है। मतलब इतना मुश्किल है कि आप लोगों की जिंदगी के अंदर आप मालिक को हासिल करने के लिए वहां तक जा सकें, पहुंच सकें, ये मुमकिन ही नहीं है। पहुंच सकें ये मुमकिन ही नहीं है। लेकिन बिल्कुल मालिक लोगों की दुनिया से, लेकिन बिल्कुल मालिक लोगों की दुआ से, दुनिया नहीं, मालिक लोगों की दुआ से, निरंजन इधर आ, दुआ से और एहसानी, दुआ से और उनका एहसान मान के, एहसानी से ही आप उस रास्ते पर पहुंच गए हैं। इसको पंत महाराज जी ने क्या कहा है? बहुत होशियार बनती है। भक्ति सुख जरी अनेक जन्म, भक्ति सुख जरी अनेक जन्म, गेन तुझे पाई, न लगे आणी के कान। मालिक लोगों की दुआ पहुंच सके ये मुमकिन ही नहीं है, लेकिन बिल्कुल मालिक लोगों की दुआ से और एहसानी से ही आप उस रास्ते पर पहुंच गए हैं। आप उस रास्ते से पर पहुंच गए हैं। मजबूरी की बात हो रही थी, मजबूरी की बात हो रही थी। सवाल ये पूछना है कि आप जो तबाह हुए हैं, आप जो तबाह हुए हैं, उसका कारण क्या है? कुतुबुद्दीन बाबा अभी ये वो पूछ रहे, दादा ने एक्सप्लेन नहीं किया है। कुतुबुद्दीन बाबा, उसका कारण क्या है? आप जो मजबूर हुए किसी से या तबाह हुए, उसका कारण क्या है? किसी इंसान में आज वह ताकत ही नहीं कि वह अपने मजहबों को तबाह कर सके, अपने मजहबों को, हिंदू, मुसलमान, सिख, ये सब तबाह कर सके। आप मजहब को तबाह नहीं कर सकते, क्योंकि खुद तबाह हुआ आदमी लंगड़ा होता है। खुद तबाह हुआ आदमी लंगड़ा होता है। कहते हैं कि लंगड़ा आदमी पहाड़ क्यों चढ़ेगा? कहते हैं कि लंगड़ा आदमी पहाड़ क्यों चढ़ेगा? लेकिन जिसके पैर नहीं है और जिसे पहाड़ चढ़ने की तमन्ना है, उसके पास आकर खुदा उसे अपने कंधों पर बिठाकर ले जाता है। खुदा उसे अपने कंधों पर बिठाकर ले जाता है। भाई, क्यों बात करते हो ऐसी?
ہماری عزت کیوں خراب کرتے ہو؟ ہماری عزت کیوں خراب کرتے ہو؟ میں نے وہاں پہ دیکھ لیا، لائٹ لگ جائے گی، بٹ میرے پاس مشین نہیں ہے ابھی، تو منڈے کو ہی نہ ہو اس کو لگا دوں۔ عزت کیوں خراب کرتے ہو؟ آپ کی آج کی اوستھا تک پہنچنے کی طاقت آپ کے پیروں میں نہیں ہے، آپ کے پیروں میں یا آپ کے شریر میں آپ کی طاقت نہیں ہے، آپ کے دماغ میں نہیں ہے، آپ کے دل میں نہیں ہے، آپ کے دل میں نہیں ہے۔ ہم لوگوں نے اپنے دونوں کندھوں پر تمہیں اٹھا کر تمہارے اس سفر کا سلسلہ جو ہے وہ تمہیں حاصل کر کے دیا ہے، سفر کا سلسلہ تمہیں حاصل کر کے دیا ہے۔ اس سے زیادہ اور کیا دینا، کیا لینا اور کیا مانگنا؟ اس سے زیادہ کیا لینا، کیا دینا اور کیا مانگنا بھائی؟ اب صرف اجازت لینا ہے۔ جب یہ ایکچوئل ملاقات ہو رہی تھی آج کی یہ سیمینار کی، یہ گوا میں تھی چوتھی سیمینار۔ آپ سمجھو کہ قریب 11 بجے قطب الدین بابا آئے تھے اور 2 بجے گئے، 3 بجے واپس آئے اور رات کو 9 بجے گئے۔ اس کے بعد جب دادا جا کے سوئے تو صبح کو اٹھے نہیں، کیونکہ اس قدر اتنی طاقت شریر کے اندر اور کون برداشت کر سکتا ہے سوائے دادا۔ کیا لینا اور کیا مانگنا بھائی؟ اب صرف اجازت لینا ہے۔ بندی دادا جی، آپ کی آج کی اوستھا تک پہنچنے کی طاقت تمہارے پیروں پہ نہیں تھی، آپ کی آج کی اوستھا تک پہنچنے کی طاقت تمہارے پیروں میں نہیں، دل میں نہیں، دماغ میں نہیں۔ اس کا ارتھ کیا ہے؟ دل میں نہیں، دماغ میں نہیں، اس کا ارتھ کیا ہے؟ آپ نے بدری نارائن سے لے کر رامیشور تک، کنیا کماری، ہردوار آدی یاترائیں کی، انیک مندروں میں گئے، وہاں پوتھی پراؤں پھر وچن سنے۔ یہ سب کرنے سے مجھے ایشور ملیں گے، اس طرح سے آپ سے وچار کرتے ہیں، آپ سے وچار کرتے ہیں، لیکن وہ ممکن نہیں ہے، لیکن وہ ممکن نہیں ہے، مطلب آپ کے پیروں میں وہ طاقت نہیں ہے۔ کوئی بتا سکتا ہے کہ وہ ممکن کیوں نہیں ہے؟ انگا تو ندیش وہ بھی ہیں؟ ان مندروں میں وہ کرتے ہیں۔ اس حد تک تمہارے کرم کا وموچن نہیں ہے، نہیں تم ہلکے سے کہہ رہی ہو، تم اس میں تم سیٹسفائی نہیں ہو۔ پہلے تمہاری آتما کرم سے ڈھکی ہوئی تھی، تو گرو دیکشا کس کو دی؟ آتما کو دی۔ تو جو کرم کا ولے تھا وہ دے کے باہر آ گیا اور گرو ولے آتما کے اندر آ گیا، تو آتما پاورفل ہو گئی، لہذا بدھی نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ بدھی کہہ رہی ہے کہ نہیں یہیں چلا بھی، لیکن آتما تمہیں نہیں جانے دے گی۔
آپ نے انیک کتابیں پڑھی پورا ابھی آج آپ یہ سیمینار سننا ہے, آپ گرو پرساد پڑھنا ہے, آپ آتم نویدن پڑھنا ہے, آپ دادا کے نویدن پڑھنا ہے, سننا ہے. کیا آپ نے کسی اس کے اندر پران کا ذکر سنا ہے؟ آپ نے رامائن اور مہابھارت کا ذکر سنا ہے؟ وہ اس مارگ سے اس مارگ میں اگر ہم رامائن میں چلے جائیں تو رام, کرشن اور راون یہ سب تھے. جب وہ یگ ختم ہوا تب مانوتا یگ شروع ہوا. تو آج کا جو کاریہ ہے, آج تم نے کیا کیا؟ اومکار سادھنا کی جو تمہارے اپنے لیے نہیں تھی. جتنی تمہیں ضرورت تھی وہ تمہیں یہاں مل گئی. آج اب جو اس کا ولے ہے یہ پوری دلی میں پھیل جائے گا, اور کہاں تک جائے گا؟ برہمانڈ تک. اس کو اوم پرکاش کیسے تم ایکسپلین کرو گے؟ ابھی تم اومکار کہاں سے کرتے ہو؟ وہ کرتے ہو, لیکن تم ابھی تمہارا یہ پنڈ ہے نا, سوری تمہارا یہ برہمانڈ ہے. تم بیٹھے پنڈ پہ ہو, لیکن تم کنڈ سے یہاں سے کر رہے ہو. بابا کے سر کے اوپر اوم ہے, اب تم کر رہے ہو اوم شری سائیں ناتھائے نمः, اوپر جا رہا. اوم شری سائیں ناتھائے نمः. نمہ کیا ہے؟ زور سے بولنا کہ ارے کیا اس کو تم نے آج ناشتہ نہیں کرایا ہے؟ یہی پسائے دان ہے نا, یہی پسائے دان ہے. ان کا یہی پسائے دان ہے. پرانام کا واچن کیا, برہمانڈ گرنتھ گن اپنشدوں کی پڑھائی کی, اس لیے کہ آپ کو ایشور پراپت ہوں گے. نہیں, دماغ کی اس کریا سے آپ کو ایشور پراپت ہونا سمبھو نہیں ہے. ایشور پراپت ہونا سمبھو نہیں ہے, یعنی آپ کے دماغ میں بے طاقت نہیں ہے. آپ کے دماغ میں بے طاقت نہیں ہے. اب دل کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ منع پوروک سیوا کرنی چاہیے. منع پوروک یعنی مراٹھی لفظ ہے من سے. کوئی سیوا جو ہے وہ من سے کرنی چاہیے. من سے سیوا کون کرتا ہے یہاں؟ جی نہیں, سبیر کیا ہے نا, آپ دیکھیے. ہٹو, ہاتھ چھوڑو, ذرا سا ادھر دیکھنا. صبح جو اندر آتے ہیں, صبح جب اندر آتا ہوں
वहाँ आके लेट गए। अब यहाँ लेट के उठे, पापा के पास मुझे ये खाएगा और ये चाहिए, फिर ये थोड़ी यहाँ तो नमस्कार करके गए तो ऊपर नमस्कार। हाँ परी, जय साईं राम। बिल्कुल ठीक हूँ, दिल्ली में हूँ बेटा। आप हाँ मैं कर लूँगा। अच्छा हाँ, मेरे पास भी हाँ मेरे पास भी तुम्हारे नाम जैसी एक परी बैठी है। हाँ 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 करो, सब अच्छा होगा बेटा, करो। हाँ जैसा राजस्थान में एक लड़की लोअर कोर्ट के अंदर मजिस्ट्रेट है। मजिस्ट्रेट में तो कई होते हैं ना, नहीं जज है, उसमें एक ये लड़की है, उसका नाम है परी, रीतू परी। दादा बहुत अच्छी बात कहते थे। जब दादा के बच्चों ने कहा कि हम जेएमडी सर्कस देखने जा रहे हैं, तो उन्होंने क्या कि अच्छा चलो देख ही आओ, लेकिन कल सुबह को सैटरडे है, मैं कामकाज के बैठूंगा, देखना जेएमडी सर्कस। जेएमडी सर्कस यही हो। सुबह नहीं आना। माफ करना यार, तुम्हारा बड़ा मजाक किया है, ये खा लो। नहीं, आरती उतारो मिल के गाओ साईं। आपने बद्री नारायण से लेकर रामेश्वर तक, कन्याकुमारी तक, हरिद्वार आदि यात्राओं की आप अनेक मंदिरों में गए, वहाँ पोथी पुराण प्रवचन सुने। ये सब करने से मुझे ईश्वर मिलेंगे, इस तरह से आपसे आप जो विचार करते हैं, लेकिन वह मुमकिन नहीं, मतलब आपके पैरों में वह ताकत नहीं है। आपने अनेक किताबें पढ़ी, पुराणों का वाचन किया, ब्रह्मांड ग्रंथ, अर्धकांड, उपनिषद की पढ़ाई की, इसलिए क्या आपको ईश्वर प्राप्त होंगे? नहीं। दिमाग की इस क्रिया से आपको ईश्वर प्राप्त होना संभव नहीं है, यानी आपके दिमाग में वह ताकत नहीं है। अब दिल के बारे में आप कहते हैं कि मनापूर्वक सेवा करनी चाहिए। मैंने पहले ही आपको बताया कि परमेश्वर के प्रति की लगन, नमी, खिंचाव, आत्मीयता
जब तक आप में निर्माण नहीं होती तब तक मुझे ईश्वर मिलने चाहिए, ये केवल इच्छा करने से वह साकार नहीं होगी। नमी इच्छा क्या है? नमी है बराबर। बड़े दिनों में तूने सही जवाब दिया है। परम पूज्य कुतुब जाता है, जी चाहता है दिल भर के तुम्हें पीऊं। शेर का फरमा रहा है, जी चाहता है दिल भर के तुम्हें पीऊं, लेकिन दिल चाहता है तुम्हें दिल भर के दूं। यानी तुम्हारा दिल चाहता है मांगना, लेकिन मेरा दिल चाहता है कि मैं तुम्हें दूं। लेकिन पी हुई चीज जो है वो दिल में न जाकर पेट में गई, वो दिल में न जाकर पेट में गई। पी हुई चीज गई तो दिल जो है वो खाली रहेगा, दिल जो है वो खाली रहेगा। तो आगे मिलने तक इंतजार कीजिए और दिल भर के लेना है, इस तमन्ना से बैठ जाइए, तो दिल की रोशनाई में हम तुम्हें जरूर नजर आ जाएंगे। दिल की रोशनाई में हम तुम्हें जरूर, सुबीर वही ढूंढता है, कहीं कभी तो नजर आएंगे, नजर आ जाएंगे। वन्नी राजा जी, इसमें दिल से पियो, पी हुई चीज पेट में जाएगी तब दिल तो भरेगा नहीं। इसका मतलब क्या है? आप कहते हैं मैं सेवा करने के लिए 3 घंटे बैठता हूँ, मैं 1 लाख जाप करता हूँ, लेकिन उसमें आपका मन नहीं होता, चित्त नहीं होता। समझ गए तुम? इसलिए तुमसे रोज मना करता हूँ। तुमने निरंजन, आज इसने वो चांदी वाली पादुका जो है 5 किलो की, वो इसने आज स्नान कराया। मैंने मना किया था तुम्हें, उसको स्नान कराने की रोज जरूरत नहीं है। और जो पुराने ताक मैंने रखे हुए हैं वो के रखे, कल को तुम बात करना ये क्या करते हैं। फिर ऊपर आके क्यों पानी डाला? गीले कपड़े से नहीं, गीला हुआ वो। मतलब इतना तुम्हारी बीवी तुम्हारे मुंह पे साबुन लगाए तो कुछ तो गोरे हो गए। क्योंकि आप अपना मन 3 घंटे तक सेवा में लगा ही नहीं सकते। आप अपना मन 3 घंटे तक सेवा में लगा ही नहीं सकते। इसलिए आप 11 बार ही जाप करो, परंतु ध्यान लगाकर, यानी मना पूर्वक करो। जब कोरोना शुरू हुआ तो मैंने आप सबसे कहा कि दिन में 3 दफा सिर्फ 11 ओम करो। 5 ओम को 5 कोशों से करो, फिर बाकी के 6 ओम ब्रह्मरंध से करो। एट्टी 85% कोरोना आपको नहीं होगा। क्योंकि ये जो आपका थ्रोट है ये आपका क्लियर, लेकिन वो 3 दफा करना चाहिए। रात को सोने से पहले क्यों? रात को सोने से पहले इसलिए कि आप खाने के समय के बाद तक आप सोने, लेकिन जब आप लेटे सोने जा रहे हैं आप, तो आप सिर्फ आपने बुरुश किया और जाके 11 ओमकार कर, तो जो प्रतिकूलता है वो निकल जाएगी। पैसे दे दीजिए, तार लाना और क्लिप लाना।
तार लाना है और क्लिप लानी है। क्या लानी? तार तार और क्लिप क्लिप तेरे पास 500 मीटर 500 रुपये हो दे दे, मैं दे दूंगा। परम पूज्य कुतुब बाबा तो आगे मिलने जी चाहता है दिल भर के तुम्हें पीऊं, लेकिन दिल चाहता है तो मैं दिल भर के दूं, लेकिन पी हुई चीज जो है वह दिल में न जाकर पेट में गई तो दिल जो है वह खाली रहता है। तो आगे मिलने तक इंतजार कीजिए और दिल भर के लेना है, इस तमन्ना से बैठ जाइए तो दिल की रोशनाई में हम तुम्हें जरूर नजर आएंगे। दिल की रोशनाई में हम तुम्हें जरूर नजर आएंगे। वंदनी राधा जी, इसमें दिल से पियो, पी हुई चीज पेट में जाएगी तब दिल तो भरेगा नहीं। इसका मतलब क्या है? आप कहते हैं मैं सेवा करने के लिए 3 घंटे बैठता हूँ, समझ गए तुम? हाँ, बैठता हूँ, मैं 1 लाख जाप करता हूँ, लेकिन उसमें आपका मन नहीं होता, चित्त नहीं होता। क्यों आप अपना मन 3 घंटे तक सेवा में लगा ही नहीं सकते? आखिर ये सुबह आते हैं, तो जब ये ऊपर आते हैं तो मैं इनका इंतज़ार करता हूँ, इसलिए मैं इन्हें अपने साथ बैठालता हूँ और बैठाल के क्या करता हूँ, इनसे 11 ओमकार इनके साथ करता हूँ, इनसे करवाता हूँ। सेवा में लगा ही नहीं सकते, इसलिए आप 11 बारी जाप करो, 11 बारी जाप करो, परंतु ध्यान लगाकर यानी मनापूर्वक करो, दिल से करो, फिर आपका दिल भरेगा और बाकी का जो है वह पेट में जाएगा। बाकी का जो है वो पेट में जाएगा, पेट में जाएगा तो विसर्जन होगा। शाम को जाओगे ना बहे? हाँ, शाम को जाओगे ना? अभी जो कुछ भी खाया है, नाश्ता किया तुमने, सीमा कह रहा हूँ कि ये बना के लाई थी, तो जो ये पेट में गया है ना, ये शाम को निकल जाएगा। हाँ, इंग्लिश का मोट है या वैसी वाली है? एक बड़े मजे की बात बताओ। मैं एक साहब के घर गया, क्या कहते हैं, चाय पीने, तो मैंने क्या किया, जरा मुझे बाथरूम जाना है, तो वो समझे कि मुझे बाथरूम मतलब नंबर 2 चाहिए, जाना है, तो उन्होंने उसके लिए एक ऐसी प्लास्टिक की सीट नीचे बनी हुई थी, तो उन्होंने कहा तुम जब कमोड पे बैठो तो अपने घुटने, क्योंकि आजकल आप लोग जो हैं, हम लोग जो हैं, वो जो पुराने ज़माने में शिट करने की जो जगह होती थी, मैंने तुम्हें उसका नाम नहीं पता है क्या शिट करने की जगह होती थी? बोली नहीं। मैंने कहा मैं तुम्हें बताऊं उसका नाम क्या होता है? मैंने कहा हमारे यहाँ, मैं रामपुर का रहने वाला हूँ, तो हम अपनी माँ से कहते थे मुझे खुड्डी पे बैठना है, खुड्डी। तो उन्होंने क्या किया, बोले आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो आप टांगे पेट पे लगाते थे तो पेट साफ होता था, तो ये इस पे साफ होगा। उसके बाद मैं तुम्हें दिखाऊंगा, उसके बाद उन्होंने क्या किया, फिर सन की यहाँ पे 2 खुड्डियाँ वो प्लास्टिक की मुझे पहुंचा गए, ये दिल्ली ले जाइए। हंसते हंसते बुरा। इसमें दिल के पीछे की हुई चीज पेट में जाएगी तब दिल तो भरेगा नहीं। इसका मतलब क्या है? आप कहते हैं मैं सेवा करने के लिए 3 घंटे बैठता हूँ, मैं 1 लाख जाप करता हूँ, लेकिन उसमें आपका मन नहीं होता, चित्त नहीं होता, क्योंकि आप अपना लगातार अपना मन 3 घंटे सेवा में लगा ही नहीं सकते।
اس لیے آپ 11 باری جاپ کرو، پرنتو دھیان لگا کر یعنی منع پوروک کرو. سمجھدار؟ سمجھ گئے تم؟ دھیان لگا کر منع کرو. اس لیے تو میں کیوں بیٹھاتا ہوں ساتھ میں. 11 اومکار کرو، سیوا ہو گئی. دل سے کرو، پھر آپ کا دل بھرے گا اور باقی کا جو ہے وہ پیٹ میں جائے گا، وسرجن ہوگا. وہ پیٹ میں جائے گا، وسرجن ہوگا. کیا آپ سمجھ گئے ہیں؟ صحیح ہے نا؟ اب یہ ملاقات 19 تاریخ کی تھی، 19/2/81 کی. اب دوسری شروع ہوئی ہے 22/2/81 کی ملاقات. آج آپ تمام بھکتوں سے ملنے کے لیے آیا ہوں. آج آپ تمام بھکتوں سے ملنے کے لیے آیا ہوں. اب خاطر کرنے کے لیے میرے پاس کیا باقی بچا ہوا ہے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. کیا بچا ہوا ہے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب میرے پاس آپ لوگوں کے خاطر کرنے کے لیے کیا باقی ہے؟ باقی تو بہت ہے. اپنے آپ ہی سوال کر رہے ہیں، اپنے آپ ہی جواب. باقی تو بہت ہے، لیکن ساتھی جب تک دل سے دل نہیں ملتا تو باقی چکتی ہو ہی نہیں سکتی. ارے دل لگا گدھے پہ تو پری کوئی چیز نہیں. ارے دل لگا گدھے سے تو پری کوئی چیز نہیں. سیما آئی سمجھ میں؟ دل لگا. ارے میری طرف دیکھو، تم اتنا کیوں مسکرا رہی ہو؟ ارے دل لگا گدھے سے تو پری کیا چیز ہے؟ لگاؤ ہم سے دل تو یہ دنیا جو ہے یہ کوئی چیز نہیں ہے. لگاؤ ہم سے دل تو یہ دنیا جو ہے کوئی چیز نہیں ہے. لیکن انہی باتوں کی تو مشکل ہے یار. لیکن انہی باتوں کی تو مشکل ہے یار. تمام آدمیوں کے لیے زندگی کے اندر بد دعائیں تو آج دن تک کسی نے دی ہی نہیں ہے. تمام آدمیوں کے دل کے لیے زندگی کے اندر بد دعائیں تو آج تک کسی نے دی ہی نہیں ہے. بد نصیب جنم کو آتے وقت بھی کسی انسان کو خدا مالک نے بد نصیبی دی ہی نہیں. جنم کو آتے وقت بھی خدا مالک نے کسی کو بد نصیبی دی ہی نہیں ہے. پھر یہ بد نصیبی پیدا کہاں سے ہوئی ہے؟ گرو بندھو شاید ہم نے ہی پیدا کی ہے. قطب الدین بابا نہیں بھائی، تم بھی بد نصیب پیدا نہیں کر سکتے، بد نصیبی پیدا نہیں کر سکتے. دیکھو اس دنیا کو ہم لوگ کافی چاہتے ہیں. دیکھو اس دنیا کو ہم لوگ کافی چاہتے ہیں. کتنا چاہتے ہیں؟ ارے تمہارے ماں باپ جو تمہیں جنم دیتے ہیں وہ بھی ایک دن تمہیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. مطلب جنم دینے والے ماں باپ کا بھی صرف 4 ہی دن کا اثر سہارا ہوتا ہے. لیکن جنم دینے سے پہلے، جنم دینے کے بعد اور اس کے بھی بعد جس کا آسرا رہتا ہے اسی کا آسرا کہا جاتا ہے. تم نے شاعری سنی ہے؟ یعنی کیا اومکار مرتا ہے؟ کیا چاند اور سورج غائب ہوتے ہیں؟ تو بھگوان کہاں سے غائب ہوتا ہے؟ جب تک دم ہے تب تک غم ہے. لیکن ارے یہ تو دنیا والوں کے لیے شاعری ہے. میری شاعری یہ ہے، ارے جنم کو آتے وقت بھی تمہیں دیکھا ہے، آج بھی دیکھ رہا ہوں اور آگے بھی دیکھوں گا. کہاں چھپو گے؟ آگے بھی دیکھوں گا، کہاں چھپو گے؟ لیکن آپ لوگ
اپنی عادتوں کی مجبوریوں سے انگا ایک دفعہ اکثر جب دادا سیوک پرمکھ کو بلایا کرتے تھے تو ایک ہفتے تک شام کو صبح شام آرتی ہوتی تھی، پھر پارک وارک میں گھومنے جاتے تھے، لیکن شام کو 7 بجے آرتی نہیں کرتے تو دادا پرارتھنا کرتے تھے اور آ کے کیا کہتے ہیں پونا میں فرسٹ فلور کے اوپر ان کے کمرے کے ساتھ میں ایک اتنا بڑا ہال تھا، اس میں بیٹھتے تھے، اس میں 10-15 آدمی ہوتے تھے، وہاں بیٹھ کے دادا ملاقات لیے. وہ ملاقاتیں کیا ہوتی؟ وبھوتیاں آتی، وبھوتیوں کی ملاقات ہوتی، 3-3, 4-4, 5-5 گھنٹے کے لیے وبھوتیوں کی ملاقات صرف 15 آدمی کے لیے ہوتی. اس سے کیا ہوتا تھا؟ کیونکہ اس وقت تک وموچن ہو چکا تھا. ہاں، پرتیکولتا نکلتی تھی، انوکولتا دھارن ہوتی. جب تک دل سے دل نہیں ملتا تو باقی چپتی نہیں ہو رہی ہے. ارے دل لگا گدھے پہ تو پری کوئی چیز نہیں، لگاؤ ہم سے دل تو یہ دنیا جو ہے یہ کوئی چیز نہیں. لگاؤ ہم سے دل تو یہ دنیا جو ہے کوئی چیز نہیں ہے. لیکن انہی باتوں کی تو مشکل ہے. تمام آدمیوں کے لیے زندگی کے اندر بددعا تو آج دن تک کسی نے دی ہی نہیں ہے. تمام آدمیوں کے لیے زندگی کے اندر بددعا تو آج تک کسی نے دی ہی نہیں ہے. بد نصیب جنم کو آتے وقت بھی کسی انسان کو خدا مالک نے بد نصیبی دی ہی نہیں ہے. خدا مالک نے کسی کو بد نصیبی دی ہی نہیں ہے. تو پھر یہ بد نصیبی پیدا کہاں سے ہوئی ہے؟ اس پہ سب سے اچھی بات اگر کسی نے کہی ہے تو حاجی ملنگ بابا، کہ کیا تمہاری ایسی قسمت تھی کہ ہم اللہ میاں کے پاس بیٹھے تھے، ان کو چھوڑ کے تمہارے سامنے آ کے بیٹھے ہے نا؟ کیا تمہاری ایسی قسمت تھی؟ ارے بد نصیبو، دھیان کرو، کم سے کم ہم آئے ہیں تو تمہارا فرض ہے کہ ہمیں آداب تو کرو. اور دوسری، اگر آداب نہیں کر سکتے تو ادب بھی نہیں کر سکتے. آداب اور ادب یعنی تو ہماری کوئی عزت نہیں کر سکتے. مگر ہم ہیں کہ خدا کے بندے ہیں، پھر بھی تمہیں معاف کر. یہ ان کے ایک ملاقات میں شبد ہے. آج کا تمام آدمیوں کے لیے زندگی کے اندر بددعا تو آج دن تک کسی نے دی ہی نہیں ہے. بد نصیب جنم کو آتے وقت بھی کسی انسان کو خدا مالک نے بد نصیبی دی ہی نہیں ہے. تو پھر یہ بد نصیبی پیدا کہاں سے ہوئی ہے؟ گرو بندھو، شاید ہم نے ہی پیدا کی ہے. مطلب الدین بابا، نہیں بھائی، تم بھی بد نصیبی پیدا نہیں کر سکتے. دیکھو اس دنیا کو ہم لوگ کافی چاہتے ہیں،
دیکھو اس دنیا کو ہم لوگ کافی چاہتے ہیں. کتنا چاہتے ہیں؟ ارے تمہارے ماں باپ جو تمہیں جنم دیتے ہیں وہ بھی ایک دن تمہیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. مطلب جنم دینے والے ماں باپ کا بھی صرف 4 ہی دن کا آسرا سہارا ہوتا ہے، لیکن جنم دینے سے پہلے، جنم دینے کے بعد اور اس کے بھی بعد جس کا آسرا رہتا ہے اسی کو آسرا کہتے ہیں. تم نے شاعری کہی، تب تک دم ہے تب تک غم ہے، لیکن ارے یہ تو دنیا والوں کے لیے شاعری ہے. میری شاعری یہ ہے کہ ارے جنم کو آتے وقت بھی تمہیں دیکھا، آج بھی تمہیں دیکھ رہا ہوں اور آگے بھی تمہیں دیکھوں گا، چھپو مت. لیکن آپ لوگ اپنی عادتوں کی مجبوریوں سے ہم لوگوں کے ساتھ وفاداری کا کام بہت تھوڑا کرتے ہیں. کیا آپ میری شکایت سمجھ گئے ہیں؟ کس طرح سے؟ کہیے. میں شکایت کر رہا ہوں وفاداری کی، اس لیے میں آپ سے کچھ دھن دولت نہیں مانگ رہا ہوں. آپ وفادار نہیں ہیں، یہ میری شکایت کیوں ہے؟ شکایت کرنے کے لیے جب تک کوئی کارن نہیں ہوتا تب تک شکایت نہیں ہوتی ہے، اور تب شکار بھی نہیں ملتی، تب شکار بھی نہیں ملتے. بات ایسی ہے کہ آپ کی شکایت تو بہت تھوڑی ہے اور آپ شکار کرنے کے لیے تو بڑے واقف ہیں. کسی کے احسان ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ زندگی آسان بنتی ہے، لیکن ایک بار زندگی آسان بن گئی تو آدمی وہ احسان آسانی سے بھول جاتا ہے. بن گئی تو وہ آدمی ایک احسان آسانی سے بھول جاتا ہے. دیکھو آج آپ تمام آدمی یہاں موجود ہیں. ارے دنیا کے اندر اپنی ایک اولاد کی پرورش کرنے کے لیے اس کے ماں باپ تھک جاتے ہیں. اس کے ماں باپ، دیکھو آج آپ تمام آدمی یہاں موجود ہیں. ارے دنیا کے اندر اپنی ایک اولاد کی پرورش کرنے کے لیے آپ کے ماں باپ تھک جاتے ہیں. اور بھائی ہم نے تو اپنی جھولی کے اندر دنیا کی اتنی اولادیں لی ہیں، دنیا کی اتنی اولادیں لی ہیں، تو ایسے باپ کی ہمت کتنی ہوگی، تو ایسے باپ کی ہمت کتنی ہوگی. دنیا کے اندر ایک معصوم بچہ سنبھالنا ہے تو باپ کو پریشانی لگتی ہے. وہ آیا تھا نا دیپک، کہ دودھ پلاتا ہوں تو روتی ہے. ارے بھائی روتی ہے تو اسے پیار کرو، تھوڑی دیر میں جب اور بھوک لگے گی تو پی لے گی، لیکن جب بھوک لگتی ہے تو اس کی ماں باپ دیپک کو دے دیتی ہے. اور وہ یہاں آتی ہے تو دیکھو اس کی ماں کے پاس بیٹھتی ہے، کھیلتی رہتی ہے. آج ایک بات ضرور سب کو بتا دوں میں، ماں کو خود بچہ پیدا کرنا یہ ان کا رونانوبند ہے بچے کے ساتھ میں. لیکن کسی کا بچہ اڈاپٹ کرنا وہ اس کا رونانوبند ہے. وہ تمہیں کتنا سوٹ کرتا ہے، ہاں یہ بابا کا کاریہ ہے. یہ ایڈاپشن بابا نے شروع کرایا. جس لڑکی کو بچہ نہیں ہوتا اس کو بچہ اڈاپٹ کراؤ، تاکہ اس کی جو پچھلے جنم کا یہ اس کا دوش ہے کہ اس کے بچہ نہیں ہوگا، وہ کنسیو نہیں کرے گی، اس کو یہاں اس کی سیوا کرے. تو میں نے دیپک کی اس کو بھی یہ سمجھایا لڑکی کو کہ اس کی یہ رو رہی ہے، تکلیف دے رہی ہے، کرو اس کی سیوا. اگلے جنم میں پھر تم یہی کرو گی، لیکن ابھی اس بچی کی سیوا تم نے کر لی
تو اسی جنم میں ختم ہو جائے گا. یہ اس مارگ کے اندر ہے، اور کسی مارگ کوئی مائی کا لال یہ کوئی مارگ یہ نہیں کرا سکتا. دنیا کے اندر ایک معصوم بچہ سنبھالنا ہے تو باپ کو پریشانی لگتی ہے. یہی آج کا زمانہ ہے. یہ تمام چاروں طرف یہ جو آگے کہ دنیا کے چراغ کھڑے ہیں، ان سارے اولادوں کو میں نے اپنی جھولی میں لیا ہے. کیوں اپنی جھولی میں لیا ہے؟ کیونکہ تم بد نصیب ہو. اوم پرکاش، میرا ایک اور ماننا ہے کہ جو ہے ہم نے اولادوں کو لیا ہے، اس مارگ میں کوئی ٹاٹا اور بڑلا نہیں آتے. جو سب سے زیادہ کرمادھین اوستھا کے لوگ ہیں وہ آتے ہیں. ہم سب کرمادھین اوستھا کے لوگ ہیں. دنیا کے اندر ایک معصوم بچہ سنبھالنا ہے تو باپ کو پریشانی لگتی ہے. یہی آج کا زمانہ ہے. یہ تمام چاروں طرف یہ جو آگے کہ دنیا کے چراغ کھڑے ہیں، ان سارے اولادوں کو میں نے اپنی جھولی میں لیا ہے. کیوں؟ کیا میری جھولی خالی ہے؟ اس لیے میری جھولی کے اندر میں نے آپ لوگوں کو بڑے دل سے، خوشی سے، دلچسپی سے اور تمنا سے لیا ہے. دلچسپی سے اور تمنا سے لیا ہے. نہیں، میری جھولی خالی نہیں ہے. ارے میں جو بول رہا ہوں وہ سنو. میری جھولی خالی نہیں ہے. میری جھولی کسے خالی نظر آئے گی؟ تو جو خالی ہے اسے میری جھولی خالی نظر آئے گی. اسے میری جھولی خالی نظر آئے گی. میری جھولی بھرتے وقت مالک بھی تھک گئے. یہ فقیروں کے یہ ہے. میری جھولی بھرتے وقت مالک بھی تھک گئے. ان کا خیال تھا کہ یہ بچہ کیا بوجھ اٹھائے گا. بات صحیح ہوتی ہے. ہم پروردگار لوگ دیتے جاتے ہیں. ہم پروردگار پرورش کرنے والے، تمہیں سنبھالنے والے پروردگار لوگ دیتے جاتے ہیں. انداز کرنا ہمارا کام نہیں ہے، اور انداز لگانا یہ آپ کا بھی کام نہیں ہے. ہم کیا آج آپ یہاں آئے، اس لیے جو میں آپ سے کہتا ہوں کہ ملاقات ضرور سن کے جاؤ. یہ جب 5-6 پیج کی ملاقات ہوتی ہے، اس میں کم سے کم 5 لائنیں تمہارے جنم سے تعلق ضرور رکھتی. یہ انداز کرنا ہمارا کام نہیں ہے. ہم نے کیا دیا ویسے ہی تم نے یہ انداز کرنا ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم نے کیا دیا ویسے ہی تم نے جو پایا اس کا انداز لگانا کہ تمہارا بھی کام نہیں ہے. ہم دیتے ہیں، آپ لیتے جائیے. لیکن شکایت تو اسی بات کی ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کم دیا. ارے آپ کی طاقت نہیں ہے اگر ہم زیادہ دیں گے اٹھانے کی. آپ کو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا. پہلی بار جب ہماری اور آپ کی ملاقات ہوئی تھی تب اس کے لیے کوئی کارن بن گیا تھا. سکھ کر کے آپ جو مانگتے ہو اس سکھ کے لیے دنیا کے تمام آدمی پریشان ہو رہے ہیں، اور اپنی جان جو ہے وہ پریشان کر کے بیوقوف کے حوالے کرتے رہتے ہیں. بیوقوفوں کے حوالے کرتے رہتے ہیں. میں کچھ غلط بول رہا ہوں؟ پانی میں لاتا ہوں.
तुम क्या समझनी मैं जाके आऊंगा तुम्हारी? आप जो सुख मांगते हैं वे सुख हम आपको क्यों देते हैं? क्या आप निहाल हो जाएं इसलिए? नहीं, कम से कम आपके ख्यालात से आपने जो कुछ मांगा है वह आपका मामूली सा मकसद अगर हम पूरा कर दें तो आप हमारे कोई काम आ जाएंगे इसलिए। अब आप हमारे कोई काम आ जाएंगे इसलिए। दुनिया के अंदर जिसने सुख करके पुकारा उसे कब्रिस्तान में जाने का रास्ता बहुत जल्दी मिल गया। उसे कब्रिस्तान में जाने का रास्ता बहुत जल्दी मिल गया, और जिसने दुख मांगा उसे खुदा मालिक की तरफ जाने का रास्ता मिल गया। ये मुलाकात 2-3 दफा पढ़ो। आप तमाम आदमी क्या मांगते हो? होश में आ जाओ। तमाम आदमी क्या मांगते हो? होश में आ जाओ। आप हमारे पास पहुंचते हैं तब आपकी बहुत शिकायतें होती हैं, कितने साल हो गए हैं, ये नहीं मिला, उतने साल हुए, वह नहीं मिला इत्यादि। अगर बाजारों के अंदर की जिंदगी आपने बसाई होती तो बाजार के अंदर सौदा होता रहता है, लेकिन खुदा मालिक के साथ जिंदगी जोड़ दी तो सौदा होता है मोहब्बत का। सौदा होता है मोहब्बत का। लो हमसे 2 दुनिया को मांगो तो यही चीज मांगो। लो हमसे 2 दुनिया को मांगो तो हमसे मांगो। सुख मांगते हो, अरे ऐसा हाथ कर दिया तो पहाड़ भी सोने का बन जाएगा, लेकिन आपके पास उसे हजम करने की ताकत नहीं है। आपके पास उसे हजम करने की ताकत नहीं है। और आपके पीछे सोने का पहाड़ है, ये अगर दुनिया वालों को मालूम हुआ तो आपने उस सोने के पहाड़ को हासिल करने के पहले ही वह आपकी जान खत्म कर देंगे। वह आपकी जान खत्म कर देंगे। मतलब सोना मांगा और जान गई तो फिर आपको उस सोने का क्या लाभ हुआ? सोना भी नहीं मिला और जान भी गई। वह लोभ है। आप खुदा मालिक का अंदाजा करने के लिए आए थे कि वे क्या दे सकते हैं, लेकिन वे हजम करने की ताकत आप में नहीं है, जो दुनिया वालों ने लूट लिया। सोने का पहाड़ यही रह गया और आप यहाँ से इस जगत से चले गए। ऐसी चीज अगर हम लोग आपको दे दें तो हमारी क्या हस्ती रही, और आपकी जिंदगी के अंदर रौनक भी क्या रही, और आपकी जिंदगी के अंदर रौनक भी क्या रही। तो चीज ऐसी मांगो कि भाई आप कई जन्म लेते गए, लेकिन चीज कैसी रही याद आती है, ये दर्द मचाती है, सोए हुए सागर में तूफान मचाती है। याद आई तो जिंदगी तूफान होनी चाहिए, याद आई तो जिंदगी तूफान होनी चाहिए, लेकिन शक्लें दिखती हैं इंसान की और सूरत है मौत की। ऐसे समय भगवान ने क्या देना और आप लोगों ने क्या देना। आज हम लोगों को कितनी परेशानी है, काहे के लिए? तो आप तमाम आदमी जो इकट्ठा किए हैं, ये इकट्ठी ताकत आखिर तक दुनिया के काम में आने के लिए हम आप लोगों की ज़रूरत है। 2 दिन उसके लिए परेशानी थी। अरे आप इंसान जब दुख की वजह से पहली बार हमारे पास आए तब क्या मांगने के लिए आए? दुख नहीं मांगा, सुख मांगा। मतलब भगवान का रास्ता नहीं मांगा, भगवान का रास्ता नहीं मांगा, कब्रिस्तान का रास्ता मांगा। हमने कहा ठीक है, हमें इस शख्स की जिंदगी कुछ काम में लानी है, इसकी जिंदगी इसके खुद के काम में नहीं आ रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि इसकी जिंदगी बेकार है। जो इसका इस्तेमाल कर सकता है वही उसे खरीद सकता है, लेकिन
اس میں بات کیسی ہے؟ کوئی شخص جو یہاں موجود ہے اس میں سے کسی کو یہاں پر آ کر 1 سال ہوا ہے، کسی کو 5 تو کسی کو 10 سال ہوئے، کوئی ایسے بھی موجود ہیں جو 20 سالوں سے یہاں آ رہے ہیں۔ جب پہلی بار آپ یہاں آئے تھے تب یہاں آنے کے بعد آپ ہمارے نہیں ہوئے تھے، آپ اپنے کام کے حوالے سے ہمارے حوالے نہیں ہوئے تھے، تو بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اتنا یقین آپ کو دینے کے بعد بھی آپ میں یہ التجا پیدا نہیں ہوئی کہ بھائی ان کے حوالے یہ زندگی دینے کے بعد مانگنا اور پوچھنا یہ کوئی سوال ہی باقی نہیں رہا۔ انگا ایسا کیوں ہے؟ اینی بڈی؟ او پی؟ تم یہاں نہیں آئے ہو؟ اس لیے سب سے زیادہ اچھی قوالی جو ہے وہ سلیم بابا کی۔ مجھے آپ نے بلایا یہ کرم نہیں تو کیا ہے، تیرے در کا میں گدا ہوں، تیرے در کا میں گدا ہوں، مجھے آپ نے لٹایا یہ کرم نہیں تو کیا ہے، میں زمین پہ سو رہا، میرا مرتبہ بڑھایا، میرا مرتبہ بڑھایا یہ کرم نہیں تو کیا ہے۔ اتنا یقین آپ کو دینے کے بعد بھی آپ میں یہ التجا پیدا نہیں ہوئی ہے کہ بھائی ان کے حوالے یہ زندگی دینے کے بعد مانگنا اور پوچھنا یہ کوئی سوال ہی باقی نہیں ہے۔ آج بھی یہاں کافی لوگ اسی تمنا سے کھڑے ہیں، ملے جلے ہیں کہ بھائی ابھی دادا کو فرصت ملے تو اپنی سمسیا کا سوال پوچھیں۔ کتنی افسوس کی بات ہے، ہم لوگوں پر یقین کرنے کے لیے ان 12 سالوں کے اندر ابھی بھی کیا بھگوان نے تمہیں کافی مدت نہیں دی ہے کہ بھائی یہی ایک چیز ہے جو تمہاری پرورش بھی کر سکتی ہے اور تمہیں پروردگار کے گھر بھی پہنچا سکتی ہے، تمہاری پرورش کر سکتی ہے اور تمہیں بھگوان کے پاس پہنچا سکتی ہے۔ کیا اتنے یقین کے قابل ہم ابھی تک نہیں ہوئے؟ الدین بابا، کیا اتنے یقین کے قابل ہم ابھی تک نہیں ہوئے؟ پھر کیا ہے سیما، جو جتنی دیر سنجیو سویا ہے اتنی دیر کی بات تو میرے گھر جب یہ گاڑی چلائے گا تو مجھے یہ رستے میں بتا دینا۔ میں کہ میں اٹھاؤں گا نہیں جب تک تو خود نہیں اٹھائے گا۔ قابل ہم ابھی تک نہیں ہوئے ہیں، پھر کیا ہے سوال اور کیا ہے جواب؟ ارے آپ کی جیسی قسمت خدا کو بھی نہیں ہے، ارے آپ کی جیسی قسمت خدا کو بھی نہیں ہے۔ خدا آپ سے سیوا لیتے ہیں اور اسی کے مطابق وعدہ کر کے کچھ دیتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کو اپنی جھولی کے اندر اس دنیا پر حکومت کرنے کی جو ایک شکتی پراپت ہوئی تھی، وہ شکتی ہم لوگوں کے دل کھول کر لوگوں نے دل کھول کر آپ کی جھولی میں ڈالی ہے۔ یار راجا کے گھر جاؤ، وہاں دعوت میں بیٹھو اور باسی روٹی کیوں نہیں کھلائی، ایسا سوال راجا سے پوچھو گے تو عزت راجا کی جائے گی یا آپ کی؟ عزت راجا کی جائے گی یا آپ کی؟ اس سیمینار میں پچھلے 7 دنوں میں آپ کو اومکار ملا ہے، اس سیمینار میں پچھلے 7 دنوں میں آپ کو اومکار ملا ہے۔ آپ 7 جنموں تک دنیا میں پیدا ہوتے جائیے،
यही है वो 7 जन्म और 7 पीढ़ी। आप 7 जन्म तक दुनिया में पैदा होते जाइए, फिर भी ओमकार के अंदर जो 3 तत्व हैं उनमें से एक भी तत्व आपको नहीं मिल सकता। 7 जन्मों में ओमकार का एक भी तत्व नहीं मिल सकता। तो हिसाब लगाइए कि अब इधर से जाते वक्त आपकी झोली काहे से भरी है, आपकी झोली काहे से भरी है, तीनों तत्व से भरी। आऊ माँ से भरी है, बोलो। तो फिर काहे को जो वहां से यहाँ तक 1 घंटा बेकार करती हो? क्या फायदा 4:30 बजे यहाँ आके? अरे करम कहानी खत्म हुई अंगा, अरे करम कहानी खत्म हुई। अब धर्म कहानी चालू है। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि आप कम से कम ऐसे सवाल जवाबों से मेरे बच्चे की, आपके महान गुरु दादा की बेइज्जती मत करो। इज्जत नहीं करनी आती तो बेइज्जती तो मत करो। जिसने तुम्हें खुदा मालिक के दरवाजे तक पहुंचाया है, अब खाली इंतजार है उसके पास आपकी पुकार पहुंचने के बाद वह दरवाजा खुलने की। ये धर्म की माया तुम्हें बताई है और तुम कर्म के नरक में जाकर सवाल पूछते हो, और तुम कर्म के नमक उसमें जाके सवाल पूछते हो। बेशरम लोग बड़ी गालियां देते हैं। बेशरम लोग झट तुम्हारी जिंदगी को। हमें तो बिल्कुल इन बातों के लिए आदाब नहीं लगता, हमें तो आदत नहीं, मत आदाब नहीं लगता। अब आपने मौका नहीं देखना चाहिए, खुशी से ये कहना चाहिए बस कृपा है, बस कृपा है। हमने आपको यकीन एक दफा दिलाया। अभी संजीव बच्चे भी सिटीजनशिप के लिए बच्चे, माँ बाप क्या कहेंगे? यानी मैं तुम्हारी बात नहीं कर रहा हूँ, और माँ बाप क्या कहेंगे? नहीं पहले शादी करो सिटीजनशिप के बाद। नहीं, जो आज मिला, क्यों जो आज मिला है वो मालिक की दुआ से मिला है, तो उसको संभालो और उस पर यकीन रखो कि आज अगर ये पारिगण संस्कार होता तो उसमें कुछ कमी होगी, तो उसका टाइम निकल जाएगा। आज दिल से मिलने के लिए ऐसा यकीन दिलाया है। अरे आपके इस दस्तूर से, इस रिवाज से अगर हम आप लोगों से चलें तो आपको कैसे लगेगा? क्या आपकी इज्जत होगी? नहीं होगी। फिर आप लोग क्या कर रहे हैं? आप ये कहते हैं कि हमारी तमन्ना है, लेकिन यहाँ आपकी तमन्ना का सवाल नहीं है, यहाँ सवाल दुनिया वालों का है। हमारा तो कोई सवाल है ही नहीं, हमारा तो कोई सवाल है ही नहीं। हम लोग तो जवाब देने के लिए हाजिर है, हम लोग तो जवाब देने के लिए हाजिर है। बात ऐसी है कि अब तुम लोग अपना अपना फर्ज अदा करने के लिए मजबूर नहीं तो तैयार हो जाओ। मजबूर होना इसका मतलब ये हुआ कि मुझे डर कर तुमने वह काम करने के लिए तैयारी की और वह मैं नहीं चाहता हूँ। आप मजबूरी से मेरे भक्त मत बनिए, क्योंकि मैंने ऐसी दुनिया ही पैदा नहीं की। मत बनिए, क्योंकि मैंने ऐसी दुनिया ही पैदा नहीं की है। जो मजबूर हुआ है उसे मैंने ये नहीं कहा कि अल्लाह या भगवान का नाम लो, जो छोड़ता है लो। छोड़ता हूँ वह मोहब्बत नहीं है, छोड़ता हूँ वो मोहब्बत, यानी तुम्हें अगर नकारता हूँ तो वो मोहब्बत नहीं है। मतलब आप मजबूर नहीं,
ہو جاؤ، تیاری ہونی ہی چاہیے. آپ مجبوری سے مت آؤ، آپ تیار ہو جاؤ. بات ایسی ہے کہ یہ آگ کی دیکشا اور اومکار سادھنا تمہاری جھولی میں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پربرہم جو اس وش کو کھلاتا ہے وہ خود تمہاری جھولی میں ہے. پربرہم جو وش کو کھلاتا ہے وہ آج خود تمہاری جھولی میں ہے. ابھی آپ کی یہ معمولی دکھوں کی جو باتیں ہیں ان کے لیے آپ کے جس کے اوپر آپ کے گرو نے اومکار کو ساکار کیا ہے اس کی طرف سے کوئی نراکرن تم نے کرنا، اس کی جیسی گندی چیز کوئی نہیں ہے. آپ سوال پوچھنے کے لیے آئے اور ہمارے یہ جو سیوک بیٹھے ہیں انہوں نے آپ کو کہا ارے بھائی 11 سوموار دان دو، پر برہم جس دن دان دینے لگے گا تو کیا میں پر برہم بھکاری نہیں ہوا؟ سمجھ گیا سب اس کا مطلب؟ یعنی سیوک، آج سیوک یہ کہہ رہا ہے کہ 2 روپے کا دان شنیوار کو دیو، تو شنی دیوتا یعنی ان کے لیے یہ دان ہے، لیکن دیو کس کو؟ فقیر کو. تو بتانے والے سے اور شنی دیوتا سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ فقیر، جو لے لیتا ہے. بیوقوف لوگ، ابھی آپ کے لیے نراکرن باقی ہی نہیں ہے. بیوقوف لوگ، ابھی آپ کے لیے نراکرن باقی ہی نہیں ہے. ایسے دیکھو کہ پہلے وقت دکھ دور ہو، ایسے دیکھو کہ پہلے وقت دکھ دور ہو، اس لیے آپ گرو کے پاس آئے اور آپ نے کیا پایا؟ آپ کا وہ دکھ تو بھاگ گیا اور اس دکھ کی وجہ سے آپ گرو مارگ میں آئے. دکھ کی وجہ سے آپ گرو مارگ میں آئے. گرو مارگ میں ایک قدم رکھا اور آپ کے حوالے کیا ہوا؟ بھگوان. اور آپ کے حوالے کیا ہوا؟ بھگوان. پہلے یعنی کوئی سال پہلے آپ کا جو دکھ تھا اس دکھ نے آپ کو اس اومکار سادھنا تک پہنچایا ہے. آپ یہاں خود نہیں آئے ہیں. آپ کو وہ تمنا نہیں تھی، وہ بھوک نہیں تھی کہ بنا مالک کے میں کیسے زندہ رہوں. مطلب آپ کے پہلے دکھ نے آپ کو خدا مالک کے دروازے تک پہنچایا ہے. دکھ نے آپ کو پہلے خدا مالک کے دروازے تک پہنچایا ہے. ابھی بھی دکھ آئے گا، لیکن وہ دکھ جاتے وقت کیا دے کر جائے گا اس کا اندازہ تو کرو دنیا والوں. اس کا اندازہ تو کرو دنیا والوں. جیسے آپ کے پہلے دکھ نے آپ کو خدا مالک کے دروازے تک پہنچایا ہے، ویسے آپ کا دوسرا دکھ آپ کو اور کہاں پہنچانے والا ہے. اس کے پہلے آپ اس دکھ کو ختم کیوں کرتے ہو؟ ارے یہ نہیں کرنا بھائی. گائے دودھ دینے کے لیے کچھ صبری مانگ رہی ہے، اس کے پہلے گائے کو کاٹ کر مت کھاؤ بے ایمان لوگوں. چلو 27 28 آج چینج 28.
Any सवाल? शारदा साहब, जी प्रणाम। प्रणाम। पेज नंबर मिला? मेरा हाथ में। शारदा साहब, अरे तुम तो गायब हो गए। देखो ये कौन आए हैं। ओम प्रकाश। तो भैया नमस्ते। और जी मैं पीछे जो ओम चौक से लिखा हुआ है वो इन्होंने ही लिखा है। हैं? ब्लैक बोर्ड पे ओम है ना, वो इन्होंने ही लिखा हुआ है। क्या लिखा है? ब्लैक बोर्ड पे पीछे ओम है ना, वो इन्होंने ही लिखा है। कई बार बाबा के और कई बार भोलेनाथ के दर्शन हो रहे थे आज मुलाकात। अच्छा, इतने खूबसूरत तो नहीं हो। और जी हाँ, एक ये तेरी जो खूबसूरती की जो ये जो इज्जत है ना, ये तेरी नहीं है, ये लीना की है। ये देख उसने कैसे खूबसूरत बच्चे पैदा किए हैं। हाँ, तू होंठी हिलाता रहता है। है? कल तनुज का बर्थडे है। अच्छा, बुलाओ उसे। प्रणाम बाबूजी। प्रणाम। आज तुम आए नहीं। बाबूजी पहले आने से पहले वो आपने बताया था कि नहीं, तुम क्यों नहीं आए? ये बहुत गलत बात है तुम्हारी। बाबूजी मैंने बनवाने की फोटो मंगवा ली है। हाँ, बनवा लिया है। तो मैं लेने आऊंगा। अच्छा, लेके आओ। अरे तनुज को बुला। मुझे चाहिए। हाँ, तू लेके आना। अच्छा, मेरे पास नहीं है, आप मुझे तो दीजिए, मेरे पास नहीं है। अरे सुन लिया मैंने। मेरे लिए मिठाई लेके आना। लाएगा?